प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है ऑल्टरनेटिंग करंट। इससे पहले हमने डायरेक्ट करंट के बारे में पढ़ा है। डायरेक्ट करंट तो अक्सर हमारे दिमाग में यह रहता है कि डायरेक्ट करंट वो करंट है जो कांस्टेंट रहता है। कांस्टेंट रहने का मतलब है कि इसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट रहता है, मगर ज़रूरी नहीं है। इसका मैग्नीट्यूड भी चेंज हो सकता है डायरेक्ट करंट का, मगर इसकी एक खास बात जो है, इसकी डायरेक्शन एक रहती है। The current which flows only in one direction, that current is called direct current। या इसको हम कहते हैं कभी कभी यूनी डायरेक्शनल करंट भी हम इसको कहते हैं। यूनी डायरेक्शनल करंट, यूनी डायरेक्शनल करंट यानी वो करंट जिसकी सिर्फ एक डायरेक्शन हो। दैट इज द डेफिनेशन ऑफ डायरेक्ट करंट, यानी वो करंट जिसकी डायरेक्शन सेम रहती है, जो एक ही डायरेक्शन में फ्लो होता है। वो करंट, उस करंट को हम कहते हैं डायरेक्ट करंट, जिसकी डायरेक्शन एक हो। विच फ्लोज ओनली इन वन डायरेक्शन, यूनिडायरेक्शनल करंट। तो हम ये नहीं कहेंगे कि वो करंट जो कांस्टेंट रहता है, नहीं, इसका मैग्नीट्यूड भी चेंज हो सकता है। अगर हम इस तरह इसका ग्राफ बनाएंगे, हम मानते हैं ये टाइम एक्सिस है, ये करंट एक्सिस है, तो इस तरह इसका ग्राफ बन गया। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये वो करंट है जिसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है और इसकी डायरेक्शन भी एक ही है। ये पॉजिटिव एक्सिस में चल रहा है, पॉजिटिव क्वाड्रेंट में। अगर हम ये बनाएंगे कार्टेशियन प्लान, तो अब अगर ये करंट यहाँ से यहाँ तक चल रहा है, यानी इस तरह, यहाँ से भी आधा, यहाँ से भी आधा, इस तरह चल रहा है, यानी ये पॉजिटिव एक्सिस में भी चल रहा था और नेगेटिव एक्सिस में भी चल रहा था, तब ये डायरेक्ट करंट नहीं हो सकता है, ये डीसी नहीं हो सकता है, क्योंकि तब ये इसने डायरेक्शन चेंज की थी, यानी ये पॉजिटिव डायरेक्शन में भी चला था और नेगेटिव डायरेक्शन में भी चला था। यानी पॉजिटिव एक्सिस के ऊपर इस फर्स्ट क्वाड्रेंट में भी चला था, या फोर्थ क्वाड्रेंट में भी चला है, या थर्ड क्वाड्रेंट में भी चल सकता था, मगर यहाँ पर ये सिर्फ एक ही डायरेक्शन में चल रहा है। तो यहाँ पर हम कहेंगे इसकी डायरेक्शन जो है वो पॉजिटिव है। ये पॉजिटिव भी हो सकते हैं, नेगेटिव भी हो सकते हैं। अगर एक और एग्जांपल हम लेंगे, हम कहेंगे इस तरह ये टाइम एक्सिस है, यहाँ से करंट हम लेंगे, तो हम कहेंगे ये करंट इस तरह चल रहा है, इसका ग्राफ ये बन रहा है, तो ये भी डायरेक्ट करंट ही है, डीसी है, यानी इसको भी हम डायरेक्ट करंट ही कहेंगे। यहाँ पर भी इसकी डायरेक्शन एक ही है, यानी पॉजिटिव इसकी डायरेक्शन है, मगर यहाँ पर इसका मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है। यहाँ पर मैग्नीट्यूड कांस्टेंट था, यहाँ मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है टाइम के साथ। इस टाइम के बाद यहाँ पर करंट का मैग्नीट्यूड है, फिर कुछ टाइम के बाद इसका मैग्नीट्यूड है, यानी मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है, फिर डिक्रीज हो रहा है, फिर इंक्रीज हो रहा है, यानी मैग्नीट्यूड यहाँ चेंज हो रहा है। दिस इज कॉल्ड द मैग्नीट्यूड। तो मैग्नीट्यूड यहाँ पर चेंज हो रहा है, मगर डायरेक्शन एक है, एक ही डायरेक्शन में चल रहा है। तो ये भी डीसी करंट हो सकता है, या इस तरह भी डीसी करंट हो सकता है, यानी इस तरह। यहाँ पर भी मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है, मगर डायरेक्शन एक है। तो यहाँ पर ये नेगेटिव है और यहाँ पर जो ये करंट है ये पॉजिटिव है, यानी ये पॉजिटिव भी हो सकता है डायरेक्ट करंट, नेगेटिव भी हो सकता है, मगर इसकी डायरेक्शन सेम है। इसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट भी हो सकता है, मगर मैग्नीट्यूड चेंज भी हो सकता है, वेरी भी हो सकता है। मगर वो करंट जिसकी डायरेक्शन एक जैसी हो, यूनिडायरेक्शनल करंट, दैट करंट इज कॉल्ड डीसी करंट। जो अपनी डायरेक्शन चेंज नहीं करता, जो अपना डायरेक्शन चेंज नहीं करता, उस करंट को हम कहते हैं डायरेक्ट करंट, जिसकी डायरेक्शन एक जैसी रहती है। अब एक और करंट है जिसको हम ऑल्टरनेटिंग करंट कहते हैं। इन ऑल्टरनेटिंग करंट क्या है? जिसकी डायरेक्शन चेंज होती रहती है। एंड ऑल्टरनेटिंग करंट इज वन विच वेरीज इन मैग्नीट्यूड कंटिन्यूसली एंड चेंजेस डायरेक्शन पीरियडिकली। जिसकी डायरेक्शन पीरियडिकली यानी हर एक पीरियड में चेंज हो रहा है, यानी हाफ सेकंड में अगर हम कहेंगे, या 1 सेकंड में, आफ्टर एवरी 1 सेकंड इट चेंजेस
इट इज़ डायरेक्शन, यानी कभी ये 1 सेकंड में पॉजिटिव तो फिर दूसरे 1 सेकंड में नेगेटिव बन जाती है, फिर दूसरे सेकंड में पॉजिटिव फिर नेगेटिव, यानी कंटिन्यूसली ये अपना डायरेक्शन जो है ये चेंज करता रहता है। तो उस टाइप के करंट को हम कहते हैं ऑल्टरनेटिंग करंट। तो इसका मैग्नीट्यूड भी कंटिन्यूसली चेंज हो रहा है। हाँ, कभी कभी कुछ केसेस में इसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट रह सकता है, कभी मैग्नीट्यूड कांस्टेंट रह सकता है, मगर इसकी डायरेक्शन हमेशा चेंज हो जाती है। जिस तरह हमने कहा डायरेक्ट करंट में मैग्नीट्यूड चेंज हो सकता है, इसमें भी मैग्नीट्यूड चेंज हो, इसमें तो मैग्नीट्यूड चेंज होता ही है, होता है। और डीसी करंट में मैग्नीट्यूड कांस्टेंट भी रह सकता है और चेंज हो सकता है, इसमें भी किसी केस में मैग्नीट्यूड कांस्टेंट रह सकता है, मगर यूजुअली इसका मैग्नीट्यूड भी चेंज होता रहता है। और जो खास बात है वो ये है कि इसकी डायरेक्शन चेंज होती रहती है आफ्टर एवरी साइकिल, एवरी पीरियड। किसी टाइम पीरियड में 1 सेकंड में या हाफ सेकंड में या 2 सेकंड के बाद इसकी डायरेक्शन जो है वो चेंज होती रहती है। मगर डायरेक्ट करंट वो करंट है जिसकी डायरेक्शन एक जैसी रहती है। अगर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव ही रहेगी, अगर नेगेटिव है तो वो नेगेटिव ही रहेगी। जो उसकी डायरेक्शन होगी, पॉजिटिव डायरेक्शन होगी तो पॉजिटिव डायरेक्शन में ही रहेगा, और नेगेटिव डायरेक्शन होगी तो नेगेटिव ही रहेगा। तो उस टाइप के करंट होगा डीसी करंट। मगर जो ऑल्टरनेटिंग करंट है, एसी जिसको कहते हैं ऑल्टरनेटिंग करंट, इसकी डायरेक्शन जो है वो चेंज होती रहती है पीरियडिकली, यानी किसी खास टाइम पीरियड में टाइम चेंज होता रहता है कंटिन्यूसली। हाँ, इसका मैग्नीट्यूड भी चेंज होता रहता है। हाँ, किसी खास केस में कभी मैग्नीट्यूड कांस्टेंट रहता है, मगर डायरेक्शन इसकी हमेशा चेंज होती रहती है। तो क्या कहेंगे हम ऑल्टरनेटिंग करंट क्या है? वो करंट जिसका डायरेक्शन चेंज होता रहता है पीरियडिकली, और जिसका मैग्नीट्यूड भी कंटिन्यूसली चेंज होता रहता है, और किसी खास केस में, पर्टिकुलर केस में कभी इसकी डायरेक्शन चेंज कांस्टेंट ही रहता है, चेंज नहीं होता है। वो हमें यहाँ नहीं पढ़ना है, हमें ऐसा यहाँ पर वो सिलेबस में है कि ऑल्टरनेटिंग करंट जिसका मैग्नीट्यूड भी चेंज होता रहता है और जिसकी डायरेक्शन भी चेंज होती रहती है। अगर मैं यहाँ पर एक एग्जांपल, यहाँ पर मैं एक ग्राफ बनाऊं, फॉर एग्जांपल ये हमारा ग्राफ है। अगर मैं इस तरह कोई करंट ले लूं, ये ग्राफ यहाँ ले लूं, तो ये वो ग्राफ है जिसका मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, मगर डायरेक्शन चेंज हो रही है। एक और ऐसा ग्राफ भी बन सकता है, इसको कहते हैं स्क्वायर फॉर्म, इसको कहते हैं ट्रायंगुलर फॉर्म, और जो इसकी कॉमन फॉर्म है दैट इज साइन वेव, पीरियडिक वेव भी जिसको कहते हैं साइन वेव। ये कंटिन्यूसली यहाँ से फिर और चलता रहेगा इस तरह, इसको कहते हैं साइन वेव फॉर्म। दिस इज कॉल्ड स्क्वायर वेव फॉर्म एंड दिस इज कॉल्ड ट्रायंगुलर वेव फॉर्म, यानी वेव की तरह इसका ग्राफ बन जाता है ऑल्टरनेटिंग करंट का। तो इसको कहते हैं स्क्वायर वेव फॉर्म। यहाँ पर क्यों कांस्टेंट रहता है मैग्नीट्यूड, अभी मैं समझाऊंगा, मगर यहाँ पर मैग्नीट्यूड भी चेंज हुआ और डायरेक्शन भी चेंज, और यहाँ पर भी डायरेक्शन चेंज हो रही है। देखिए यहाँ पर डायरेक्शन क्यों चेंज हो रही है। यहाँ अगर हम यहाँ से देखेंगे, यहाँ से यहाँ, ये तो यहाँ पर पहले पॉजिटिव में था, फिर यहाँ पर नेगेटिव में आया। वो तो पॉजिटिव एक्सिस है, ये नेगेटिव एक्सिस है करंट की पॉजिटिव एक्सिस, करंट की नेगेटिव एक्सिस है, ये टाइम एक्सिस है हमारी। यानी यहाँ से करंट पॉजिटिव है, यहाँ करंट नेगेटिव है। जिस तरह हमने कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में समझा है, अगर हम यहाँ देते हैं 0 तो ये होता है +1 +2, यहाँ से होता है -1 -2, यहाँ से भी होता है -1 -2, ये होते हैं प्लस। यानी अगर हम इस एक्सिस की बात करेंगे, जो हमने ये टाइम एक्सिस ली है, तो ये पॉजिटिव हुआ इस साइड और ये वाला हुआ नेगेटिव। यानी यहाँ से करंट नेगेटिव हम ले रहे हैं, यहाँ से करंट हम पॉजिटिव ले रहे हैं। ये टाइम एक्सिस है, ये यहाँ से पॉजिटिव, अगर यहाँ से हम लेंगे तो टाइम एक्सिस नेगेटिव हो सकती है। तो जब
کوئی گریف اس طرح بن جائے گا، یہ اس میں بھی اور اس میں بھی، یعنی یہاں سے یہاں تک اس کا ویلیو پازیٹیو ہے اور یہاں سے یہاں تک اس کا ویلیو نیگیٹو ہے. تو یہ جو سکوائر ویو ہے، ہم کہتے ہیں یہ کرنٹ یہاں سے یہاں تک چلا پہلے، اس کا مطلب یہ کانسٹنٹ ہے. اس طرح ابھی ہم نے ڈی سی میں بنایا تھا اس طرح گریف، تو اس وقت میں نے کہا تھا اس وقت یہ کرنٹ کانسٹنٹ ہے. جب میں نے پھر ایسے گریف بنایا تب اس وقت کانسٹنٹ نہیں تھا، کیونکہ اس کا میگنیچیوڈ سیم نہیں تھا. کیونکہ یہاں پر میگنیچیوڈ دیکھیے، پھر یہاں پر دیکھیے، اگر اس میں ہم دیکھیں گے میگنیچیوڈ، یہاں پر کہیں پر بھی دیکھیں گے یہ میگنیچیوڈ جو ہے یہ سیم ہے. اسی طرح اس میں جو میگنیچیوڈ ہے، یعنی یہاں سے یہاں تک چلا، یہ کانسٹنٹ. اگر ہم یہاں دیکھیں گے میگنیچیوڈ، یہاں پر دیکھیں گے میگنیچیوڈ، یہاں پر دیکھیں گے یا یہاں دیکھیں گے، یہ سیم ہے ہر جگہ. مگر یہاں تک اس کی ایک ڈائریکشن تھی، یعنی پازیٹیو ایکسیز اس وقت کرنٹ کی تھی، اور اچانک یہ یہاں پر آ گیا تو یعنی نیگیٹو ایکسیز میں آ گیا، یعنی اس سے یہاں پر ڈائریکشن چینج ہو گئی. مگر پھر یہ کانسٹنٹ رہ گیا، یعنی اس کا جو میگنیچیوڈ ہے وہ یہاں پر کانسٹنٹ ہے. دیکھیں میگنیچیوڈ کانسٹنٹ ہے. پھر اس نے ڈائریکشن چینج کی، پازیٹیو سے پھر نیگیٹو پر آ گیا، اس اور نیگیٹو سے پھر پازیٹیو ایکسیز میں آ گیا، یعنی پازیٹیو بن گیا، مگر پھر کانسٹنٹ رہ گیا. یعنی میگنیچیوڈ یہاں پر کانسٹنٹ رہتا ہے، مگر اس کی ڈائریکشن چینج ہوتی رہتی ہے. تو اس ٹائپ کا گریف اگر بن جائے گا آلٹرنیٹنگ کرنٹ کا، اس وقت ہم اس کو کہتے ہیں سکوائر ویو فارم. سکوائر ویو فارم اس کو کہتے ہیں، سکوائر ویو فارم. تو یہ جو یہ گریف ہے، یہاں پر تو ڈائریکشن تو ہمیشہ اس کی چینج ہوتی رہے گی پیریڈیکلی، کسی خاص پیریڈ میں. دیکھیے اگر یہاں سے یہاں تک 1 سیکنڈ ہے ٹائم، تو یہاں سے یہاں تک ایک سیکنڈ ہے ٹائم، یعنی 1 سیکنڈ، 2 سیکنڈز، 3 سیکنڈز، 4 سیکنڈز. آفٹر ایوری سیکنڈ اٹ چینجز اٹس ڈائریکشن. اس سیکنڈ میں اس کی ڈائریکشن تھی پازیٹیو، پھر اس سیکنڈ میں اس کی ڈائریکشن ہے نیگیٹو، پھر اس سیکنڈ میں، یعنی ہر ایک سیکنڈ کے بعد، ہم نے کہا ہے ہر سیکنڈ کے بعد، کبھی یہ ہاف سیکنڈ بھی ہو سکتا ہے یا اس سے کم بھی ٹائم ہو سکتا ہے، مگر سیم ٹائم میں یہ اپنی ڈائریکشن چینج کرتا رہتا ہے. تو یہاں پر اس کی ڈائریکشن میں چینج ہوتی رہتی ہے، مگر یہاں پر اس کا میگنیچیوڈ کانسٹنٹ ہے. تو اس ٹائپ کا گریف جب بن جائے گا اس کو کہتے ہیں سکوائر ویو فارم. یہ ہائر میتھمیٹکس انجینئرنگ وغیرہ، الیکٹریکل انجینئرنگ جب ہم آگے پڑھیں گے تو وہاں پر جو بھی کرے گا آپ میں سے الیکٹریکل انجینئرنگ، وہاں پر آپ کو اس ٹائپ کے کرنٹ کے بارے میں، اس ٹائپ کی جو بھی فرنٹ بن جائے گا کرنٹ کا، وہاں پر پڑھنا ہوگا. مگر ہماری سلیبس میں یہ ہے سائن ویو. ہاں یہ بھی ہے ٹرائنگولر. یہاں پر ہم دیکھیں گے یہاں پر اس کا میگنیچیوڈ بھی چینج ہو رہا ہے اور ڈائریکشن بھی چینج ہو رہا ہے. یہاں سے یہاں تک جو ہے دیکھیے میگنیچیوڈ یہاں پر کم ہے، پھر انکریز ہوا، انکریز ہوا، انکریز ہوا، لاسٹ میں یہاں پر 0 پہ آ گیا. پھر یہاں سے یہاں تک تو اس کا جو ڈائریکشن ہے یہ تو پازیٹیو تھا، پھر اچانک اس کی ڈائریکشن چینج ہو گئی تو نیگیٹو. یہاں سے پازیٹیو کرنٹ ہے، یہاں سے نیگیٹو، پازیٹیو ایکسیز یہاں سے نیگیٹو ایکسیز میں آیا. یہاں سے پھر اس کا یہ جو میگنیچیوڈ ہے پھر چینج ہو رہا ہے، اور یہاں تک اس کی ڈائریکشن جو ہے وہ نیگیٹو ہے. پھر اس نے ڈائریکشن اپنی چینج کی، پازیٹیو بن گئی. دس از کالڈ ٹرائنگولر ویو فارم. مگر یہ ہے ہمارے پاس سائن ویو فارم. سائن ویو فارم اس کو کہتے ہیں، یا پیریڈیکل ویو، سائن ویو فارم. تو یہ ہمارا کرنٹ ہے، یہاں سے پازیٹیو ہے اور یہ نیگیٹو ایکسیز ہے کرنٹ کی. یہاں سے پازیٹیو ایکسیز ہے، نیگیٹو ایکسیز ہے، ہم ٹائم ایکسیز مانتے ہیں. 0 سے سٹارٹ کیا، تو جب 0 ٹائم تھا اس وقت کرنٹ بھی 0 تھا. تو جو ہی ٹائم بڑھنے لگا تو اب کرنٹ بھی بڑھنے لگا، یعنی کرنٹ کا میگنیچیوڈ بڑھنے لگا. دیکھیں یہاں پر میگنیچیوڈ، اور یہاں پر تو ہے سب سے زیادہ ہائیسٹ میگنیچیوڈ یہاں پر کرنٹ کا ہے. یہاں پر کم، یعنی کسی ٹائم کے بعد سے یہاں تک 1 سیکنڈ لگا، یا ہم کہتے ہیں کہ ہاف سیکنڈ لگا یا 2 سیکنڈ لگے. اگر ہم کہتے ہیں 2 سیکنڈز لگے تو 1 سیکنڈ کے بعد یہ میگزیمم پہ پہنچ جاتا ہے. یعنی پہلے 0 ہوتا تھا، تھوڑا انکریز ہوا، انکریز ہوا، انکریز ہوا، یعنی میگزیمم ویلیو پہ پہنچا کسی ٹائم کے بعد.
پھر جا کے یہ ڈکریز ہونا شروع ہو گیا، پھر ڈکریز ہو گیا، تو ایک ٹائم آتا ہے جب یہ زیرو پہ آ جاتا ہے، جب یہ کرنٹ پھر زیرو آ جاتا ہے، تو جو ہی یہ زیرو پہ آ جاتا ہے، فار ایگزامپل دس از دا سمبل فار اے سی آلٹرنیٹنگ کرنٹ کا سمبل یہ ہے، اور ڈی سی کا بھی میں نے بتایا تھا، ڈی سی کا سمبل یہ ہوتا ہے جو بیٹری کا سمبل ہے، یوزولی یہ ڈی سی کا سمبل ہے اور یہ آلٹرنیٹنگ کرنٹ کا سمبل ہے۔ ہم کہتے ہیں یہاں پر کوئی رزسٹر ہم نے لگایا تو یہ پازیٹیو ہے، یہ نیگیٹو ہے، تو کرنٹ کہاں چلے گا؟ فرام ہائر پوٹینشیل ٹو لوور پوٹینشیل، یہاں ہائر ہوتا ہے پازیٹیو ٹو نیگیٹو چلے گا، یعنی کرنٹ اس طرح چلے گا۔ یعنی جب کرنٹ اس طرح چل رہا ہے، سے ایک سیکنڈ تک اس طرح چل رہا ہے، تو یہ آہستہ آہستہ انکریز ہو کے پہلے اس کا میگنیچیوڈ یہ ہوگا، پھر میگنیچیوڈ یہ ہوگا، اس کو ایمپلیچیوڈ بھی کہتے ہیں، تو یہ پیک ویلیو پہ پہنچتا ہے، یہ ہوتا ہے پیک ویلیو، اس کو ہم I0 کہتے ہیں، تو یہ پیک ویلیو ہو جاتا ہے، پھر جا کے پیک پہ آنے کے بعد ڈکریز ہو رہا ہے، ایک ٹائم آ جاتا ہے جب یہ زیرو بن جاتا ہے، یعنی یہ پازیٹیو تھا، یہ انکریز ہوتے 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 تو ایک ٹائم آیا جب یہ پیک پہ آیا، تو پیک کے بعد پھر یہ ڈاؤن ہونے لگا تو یہ زیرو بن گیا، تو زیرو جب ہو جاتا ہے یعنی ان کا جو پوٹینشیل ہے وہ سیم رہ جاتا ہے، ان کا پوٹینشیل سیم ہوتا ہے، یہاں پر تو ہائر پوٹینشیل تھا، یہ لوور پوٹینشیل تھا، یعنی کسی ٹائم کے بعد یہ پوٹینشیل سیم، یعنی پہلے انکریز ہو گیا، پیک پہ پہنچا، پھر جا کے ڈکریز ہونے لگا، تو ایک ٹائم آیا جب ان کا جو پوٹینشیل ہے وہ سیم ہو گیا، تو ایٹ ونس یہ اپنی پولرٹی اب چینج کرتا ہے، اب یہ پازیٹیو بن جاتا ہے اور یہ نیگیٹو بن جاتا ہے ہاف سائیکل کے بعد، ہاف پیریڈ کے بعد، تو ہاف ٹائم پیریڈ کے بعد یہ یہاں پر پولرٹی چینج کرتا ہے، یعنی اب یہاں یہ نیگیٹو بن گیا، یہ پازیٹیو بن گیا، پولرٹی چینج ہو گئی، اب یہ نیگیٹو ایکسیز میں چلے گا، کیونکہ اب یہ کرنٹ نیگیٹو ہے، کیونکہ اس نے پولرٹی چینج کی، اب اس کا جو ہائر پوٹینشیل ہے وہ نیگیٹو ٹرمینل ہے، تو ہائر ٹو لوور اب پھر سے کرنٹ چلنا شروع ہوگا، تو جب یہ زیرو پہ پہنچ گیا تھا اب یہ بڑھنا شروع ہو جائے گا، بڑھتے بڑھتے یہاں پر یہ پیک پہ پہنچ جائے گا، تو پیک پہ پہنچنے کے بعد اس کے بعد پھر سے یہ ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے گا، اور پھر یہ یہاں زیرو پر پہنچ جائے گا، یعنی ان کا جو پوٹینشیل ڈفرنس ہے وہ سیم ہو جائے گا، پھر ہاف ٹائم پیریڈ کے بعد پھر سے یہ زیرو پہ پہنچ جائے گا، تو یہ ہاف ٹائم پیریڈ کے بعد پھر سے اپنی پولرٹیز چینج کریں گے، یعنی پازیٹیو بنے گا، یہ نیگیٹو بنے گا، تو پھر یہ اس طرح چلنا شروع ہو جائے گا، پھر ہاف ٹائم کے بعد پھر سے یہ پولرٹی چینج کریں گے، تو اس طرح یعنی یہ ویو اسی طرح بنتی جائے گی، تو اس طرح یہ آلٹرنیٹنگ کرنٹ فلو ہو جاتا ہے، یعنی یہ کنٹینیوسلی، تو ہم کہیں گے پیریڈیکلی کسی مخصوص ٹائم میں، بٹ ہاف ٹائم پیریڈ کے بعد یہاں سے یہاں تک جو ٹائم لگا اس کو ہم کہتے ہیں ون سائیکل، فرام دس پوائنٹ ٹو دس پوائنٹ، سے پوائنٹ اے تک، او سے اے تک، ون کمپلیٹ سائیکل اس کو کہتے ہیں، ون کمپلیٹ ٹائم پیریڈ، ون کمپلیٹ سائیکل، یہ اس کو کہتے ہیں ہم ہاف سائیکل اس کو کہتے ہیں ہاف سائیکل، تو ہاف سائیکل کے بعد یہ اپنی پولرٹی چینج کرتا رہتا ہے، اس ٹائپ کے کرنٹ کو کہتے ہیں ہم آلٹرنیٹنگ کرنٹ، جو اپنی پولرٹی چینج کرتا رہتا ہے اور میگنیچیوڈ بھی چینج ہوتا رہتا ہے، اور کسی خاص کنڈیشن میں یہاں پر اس کا میگنیچیوڈ کانسٹنٹ رہتا ہے، مگر پولرٹی چینج ہوتے رہتی ہے، کسی بھی گراف میں آپ دیکھیے پولرٹی چینج ہوتی رہتی ہے، تو مگر یہاں پر اس سائن وے میں یا ٹرائنگولر وے میں ہم دیکھتے ہیں کہ میگنیچیوڈ بھی چینج ہوتا رہتا ہے کنٹینیوسلی، پہلے لوور سے یہ پیک پہ پہنچا، یہ پیک ویلیو اس کو کہتے ہیں، اور پھر زیرو پہ پھر پہنچا، پھر اس کے بعد اس کی پولرٹی چینج ہو گئی،
تو اس کے بعد اس کی پولرٹی ہائی پیک پہ آ گئی، پھر ڈکریز ہونا شروع ہو گئی، تو پھر زیرو پہ پہنچی، پھر اس کے بعد پھر انکریز ہوئی، یعنی دوسرے ڈائریکشن میں اب یہ چلنے لگی، یعنی یہ ڈائریکشن چینج کرتا رہتا ہے۔ تو وہ کرنٹ جو اپنی ڈائریکشن پیریڈیکلی چینج کرتا رہتا ہے، اس کرنٹ کو ہم کہتے ہیں آلٹرنیٹنگ کرنٹ، اور جس کرنٹ کی ڈائریکشن ایک ہی رہتی ہے، یونی ڈائریکشنل کرنٹ، اس کو کہتے ہیں ہم ڈائریکٹ کرنٹ، ڈی سی جس کو کہتے ہیں، اور اس کو اے سی کہتے ہیں۔ سو اے سی کرنٹ اور اے سی اور آلٹرنیٹنگ کرنٹ، اے سی کرنٹ مت کہا کیجیے، اے سی کہا کیجیے، آلٹرنیٹنگ کرنٹ ہم نہیں کہہ سکتے اے سی کرنٹ، آلٹرنیٹنگ کرنٹ وہ غلط ہے، یا ڈی سی کرنٹ وہ کہنا بھی غلط ہے، ڈی سی کہیے یا اے سی کہیے، آلٹرنیٹنگ کرنٹ کہیے یا ڈائریکٹ کرنٹ کہیے، یہ مت کہیے اے سی کرنٹ، وہ غلط ہے۔ تو اے سی کیا ہے ہمارا، آلٹرنیٹنگ کرنٹ کیا ہے؟ آلٹرنیٹنگ کرنٹ is one which varies in magnitude continuously and changes its direction periodically، جس کی ڈائریکشن پیریڈیکلی ہم دیکھ رہے ہیں کسی پیریڈ میں، کسی ٹائم پیریڈ میں یہاں پر اس کی ایک ڈائریکشن تھی، پھر اسی ٹائم پیریڈ میں اس کی ایک اور ڈائریکشن ہے، یہاں پر ہم کہتے ہیں اس کو ہاف سائیکل، ہاف سائیکل کے بعد یہ چینج کرتا رہتا ہے، تو اس کو فل ٹائم پیریڈ کہیں گے۔ اور جو یہ ایک ٹائم پیریڈ ہے، اس کا انورس اس کو کہتے ہیں فریکوینسی، سو فریکوینسی از 1 بائی ٹائم پیریڈ ہوتا ہے، فریکوینسی از اکول ٹو half of time period. The number of such cycles per second is called the frequency. Number of such cycles per second is called frequency. This is the frequency of this. اگر یہاں پر ٹائم 1 سیکنڈ لگا یہاں سے یہاں تک، تو ہم کہیں گے frequency is 1 by 1 that is equal to 1 hertz. تو اس کی فریکوینسی 1 ہرٹز ہو سکتی ہے۔ وہ دیکھیں کتنا ٹائم اس کا ہے، تو اس کو کہتے ہیں ہم فریکوینسی۔ دس از ہاف سائیکل اینڈ دس از فل سائیکل، یہاں سے یہاں تک فل سائیکل ہے، اس کو ہاف سائیکل کہتے ہیں، اس کو ہاف سائیکل کہتے ہیں۔ تو یہاں سے یہاں تک جو یہ ویو بنی یہ فل سائیکل ہے، تو ہاف سائیکل کے بعد یہ اپنی پولرٹی چینج کرتا رہتا ہے، جیسے ابھی میں نے آپ کو سمجھایا، اور اس کا سمبل یہ ہے۔